دن کے ٹائم یہاں پہ بکریاں وغیرہ بھی آتی ہیں تو وہ لگ جائیں ہم کی. السلام علیکم ناظرین, آج میں آپ کو دکھا رہا ہوں جی جہاں پہ ہم ہر سال سبزیوں کی کاشت کرتے ہیں. یہ آپ کے سامنے جی یہ ہری مرچ ہے جی, یہ ہری مرچ کے پودے ہیں. یہ کچھ پودے بڑے ہو گئے ہیں, کچھ چھوٹے ہیں ابھی, اور یہ سارا ایریا جو ہری مرچ کا ہے, اور یہ ساتھ میں دیسی گھیرا ہے, اور یہ نیچے سائڈ بھی پودے بھی چھوٹے ہیں. ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں جی دوسرا ایریا, چلتے ہیں ادھر. یہاں پہ ایک مشکلات ضرور ہے, یہاں پہ سور ہمارا بہت نقصان کرتے ہیں, اور یہ پھر بھی والد صاحب کی کافی محنت ہے, وہ ہر سال محنت کر کے یہاں پہ سبزیاں کاشت کرتے ہیں. یہ دیکھیں آپ, یہ دیسی کھیرا جس دیکھ سکتے ہیں آپ, یہ سارا زیادہ تر یہاں پہ دیسی کھیرا ہی کاشت کرتے ہیں. یہ دیکھ لیں, یہ سارا ایریا جو ہے نا دیسی کھیرے کا, یہ آگے تک, اور یہ نیچے والی سائڈ بھی سارا دیسی کھیرا ہے. اور یہ بین ہے جی, یہ بین ہے جس کو ہم پھلیاں بولتے ہیں, یہ پودوں والی بین ہے. یہ ساری, یہ پورا ایریا پودوں والی بین کا, یہ سارا, اور یہ جی دیسی کھیرا. یہ دوسرا ایریا میں نے آپ کو بتایا تھا, پہلا میں نے آپ کو دوسرا بتایا, اب میں آپ کو اس کے اندر لے کے چلتا ہوں. وہاں پہ بھی بھنڈی کی کاشت کی ہوئی ہے. یہ جو نیچے دیکھ سکتے ہیں یہ والی, یہ بھی پودے چھوٹے ہیں, یہ بھنڈی کی کاشت ہے. اب یہ کچھ دنوں میں بڑے ہو جائیں گے. اب یہ دیکھیں جی ٹماٹر کے پودے ہیں جی, یہ کافی بڑے ہو چکے ہیں. یہ کدو وغیرہ کے ہیں, لوکی کدو, کیا کدو جس کو بولتے ہیں وہ بھی ہے. یہ ہے جی وہ کیا نام ہے, لال لوبیا. یہ بڑے یونیک طریقے سے والد صاحب نے محنت کی ہے جی اس میں, دیکھ سکتے ہیں ابھی ہے چھوٹے یا کافی اوپر تک جائیں گے, یہ بڑے ہوں گے ابھی تو اس کے ساتھ لال لوبیا لگے گا. بڑی کافی تعداد میں اس کے پودے ہمارے پاس لوبیا کے. یہ دیکھیں جی چھت اوپر رسیوں سے بنائی گئی ہے, بڑی خوبصورت انداز سے. ابھی رسیوں کے اوپر جو ہے نا یہ والی کھیرے کی بیلیں آئیں گی, یہ جس کو بیل بولتے ہیں پودا. اور آئے میں آپ کو دوسری سائڈ بھی لے کے چلتا ہوں, بلکہ تیسری سائڈ. تین ایریاز ہم نے کور کیے ہوئے ہیں, تین ایریاز میں یہ جو ہمارے یہ ابھی بھی والد صاحب محنت کر رہے ہیں. یہ ہے جی, یہ جی شلجم کے ابھی چھوٹی, یہ ابھی بیج لگائے تھے بہت لیٹ. یہ ہے جی لوکی, سوری ماڑو جس کو بولتے ہیں, لوکی کی وہ یہ کاشت ہے. اور یہ شلجم ہے جی, یہ شلجم کی کاشت کی ہوئی ہے. یہ بھی شلجم ہے, اس کے ساتھ مولیاں بھی ہیں, اور یہ دیسی کھیرا ہے. زیادہ تر یہاں پہ دیسی کھیرا ہی ہوتا ہے, ہم اس کی کاشت کرتے ہیں ہر سال. تو اس بار چونکہ لیٹ بھی ہو گئے تھے, سیزن بھی آؤٹ ہو گیا تھا, لیکن پھر بھی الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ بہت اچھا. یہ تین ایریاز میں ہم نے اپنی زمین کو کور کیا ہوا ہے جہاں پہ ہم زمین وہ سبزیاں کاشت کرتے ہیں. یہ دیکھیں والد صاحب ابھی بھی کام کر رہے ہیں, اور یہ ہے جی آپ کو دکھاتے ہیں جی دیسی کھیرا جو پودے کے ساتھ لگا ہوا. یہ دیکھیں جی, یہ دیکھیں ایک اور ہے جی, یہ اوپر, یہ دیکھیں. اور یہ ابھی تھوڑے دنوں میں اور سٹارٹ ہو جائیں گے لگنا, تو یہ ابھی چونکہ پھول وغیرہ نہیں کر رہے ہیں. تو میں آپ کو ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز بتاتا ہوں, ہمارے پاس یہ ایک کڑکی ہے, اس کو بولتے ہیں, یہ ہم لگاتے ہیں جب یہ سبزیاں وغیرہ شام کے ٹائم لگاتے ہیں, یہ مغرب کے ٹائم, کیونکہ دن کے ٹائم یہاں پہ بکریاں وغیرہ بھی آتی ہیں تو وہ لگ جائیں ان کی ٹانگ ٹوٹ جائے. اس وجہ سے یہ چیز, شیر بھی اس میں آ جائے نا تو وہ بھی نہیں نکل سکتا. تو یہ میں آپ کو لگانے کا طریقہ تھوڑا بتا دیتا ہوں.
اس کو بھی نیچے کرتے ہیں، یہ دیکھا نا لکڑی پھنسی ہے، یہ ابھی بند ہے، یہ جب لگے گی اور اس کے بعد یہ پھر یہاں پہ ہم لگاتے ہیں تاکہ یہ رستہ آ رہا ہے نا، اس رستے سے جو جنگلی جانور ہیں وہاں کی سبزیوں کو نقصان کرتے ہیں، اس وجہ سے یہ لگاتے ہیں، تو یہ